अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं किरण बट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खुदा आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अगर आप इटली में काम, मुस्तकिल रिहाइश या फैमिली रीयूनियन का मौका ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इटली के लोअर हाउस ने 2026 से 2028 के लिए इमिग्रेशन फ्लुएंसी डिक्री यानी बहाव का ऑर्डिनेंस मंजूर किया है। ये वो कानून है जो आइंदा 3 साल तक इटली में गैर मुल्की वर्कर्स की तादाद, वीज़ों की तादाद और उनके तरीक़ाकार को तरतीब देता है। इस पे ना सिर्फ नौकरियों के कोटे सेट किए जा रहे हैं बल्कि खानदान के मिलाप, बतौर केयर वर्कर वीज़ों पर दाखिले, वीज़ा टाइमलाइन और सोशल प्रोटेक्शन के इजाज़तनामों में भी अहम तब्दीलियां लाई जा रही हैं। इस वीडियो में हम तफसील से बात करेंगे कि ये कानून क्या है जिसे मंजूरी मिली है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, कौन कौन से शिक्के सबसे ज़्यादा अहम हैं और सबसे अहम बात, इस सब का असर पाकिस्तानी तारिकीन वतन पर क्या होगा। इसीलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं ताकि ऐसी मालूमाती अपडेट्स आप तक फ़ौरन पहुँचती रहें। सबसे पहली और अहम तब्दीली ये है कि इटली की हुकूमत ने वीज़ा और रिहायशी इजाज़तनामों में वक्त की पाबंदी को मज़ीद सख्त कर दिया है। अब कानून के तहत इमिग्रेशन दफातर और मुतल्लिका सरकारी इदारों पर लाजिम है कि अगर कोई गैर मुल्की वर्कर मुकम्मल दस्तावेज़ात के साथ वर्क परमिट के लिए दरख्वास्त जमा करा दे तो इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा 1 महीने के अंदर अंदर फैसला जारी करना होगा। आसान ज़ुबान में समझें तो पहले लोगों को कई महीने इंतज़ार करना पड़ता था, जिसकी वजह से ना सिर्फ मुलाजमतें ज़ाया होती थी बल्कि दरख्वास्त गुजार ज़हनी दबाव का शिकार भी हो जाता था। लेकिन अब हुकूमत ने वाज़ेह हद मुकर्रर कर दी है कि 30 दिन के अंदर अंदर दरख्वास्त का फैसला निपटाना होगा। दूसरी अहम बात यह है कि नए मसवदे में एक तजर्बाती सहूलत दी गई है जिसके तहत वीज़ा दरख्वास्त पेश करने की आखिरी तारीख को बढ़ाकर 31 दिसंबर 2027 तक किया गया है। इसके लिए ज़रूरी है कि उम्मीदवार ने अपने मुल्क में तालीमी या तरबियती प्रोग्राम मुकम्मल किए हों। इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग जो अभी तक अपनी तालीम या तरबियत मुकम्मल कर रहे थे, इन्हें आने का एक इजाफी मौका मिल सकता है। तीसरी शिक जो ख़ास तौर पर ख़ानदानों के लिए माने रखती है वो ये है कि हुकूमत ने केयर या ख़ानदानी निगहदाश्त के शोबे में इजाफी दचक रखी है। हुकूमत ने ऐलान किया है कि आम कोटे के अलावा भी 10,000 गैर मुल्की कारकुनों को 2028 तक मुल्क में आने की इजाज़त दी जा सकती है। ये इजाज़त सिर्फ उन लोगों को मिलेगी जो बच्चों, बुजुर्गों या मजूर अफराद की देखभाल का काम करते हों। यानी अगर आप पाकिस्तान में फैमिली केयर, बुजुर्गों की निगहदाश्त या होम नर्सिंग की कोई बाकायदा ट्रेनिंग रखते हैं तो इस शिक के तहत आपके लिए एक इजाफी दरवाज़ा खुल सकता है। इसका मकसद ये है कि इटली में जहां मुकामी अफराद इस शोबे में कम दस्तयाब हैं, वहां तरबियत याफ्ता गैर मुल्की कारकुन कुछ ख्वाब पूरा कर सकें। चौथी तब्दीली उन गैर मुल्कियों के लिए है जो इटली में इंसानी स्मगलिंग या शदीद इस्तेसाल का शिकार रहे हैं। इनमें वो लोग भी शामिल हैं जिन्हें ज़बरदस्ती खेतों या फैक्ट्रियों में ख़राब हालात में काम कराया गया। इन पर तरह तरह के जुल्म किए गए। पहले ऐसे मुतासरा अफराद को सिर्फ 6 माह के लिए समाजी तहफ़्फ़ुज़ का रिहायशी परमिट मिलता था, मगर अब हुकूमत ने इसे 1 साल का कर दिया है ताकि मुतासरा अफराद को ज़्यादा वक्त मिल सके और वो सुकून से अपना इलाज करा सके, कानूनी मदद हासिल कर सके और नए सिरे से रोज़गार तलाश कर सके। इसके अलावा एक और सहूलत भी शामिल की गई है कि अगर इस दौरान कोई मुनासिब काम मिल जाता है तो इसी परमिट को काम की बुनियाद पर 1 साल और बढ़ाया जा सके। मिसाल के तौर पर अगर किसी पाकिस्तानी मजदूर को एजेंट धोखे से इटली ले गया और वहां इसका इख्तिसाल किया गया तो अब वो 1 साल के परमिट पर महफूज जगह रहकर कानूनी मदद और नया रोजगार ढूंढ सकता है। सिर्फ यही नहीं, वो नौकरी मिलने के बाद भी परमिट मजीद बढ़ा सकता है। इटली के लोअर हाउस में मंजूर करदा मसवदे में एक और शिक ये भी शामिल की गई है
کہ رضاکارانہ پروگرامز میں شمولیت کے کوٹے 1 سال نہیں بلکہ 3 سال مدت کے لیے ہوں گے۔ اس سے پہلے جو غیر ملکی رضاکار ملک میں سماجی خدمت، فلاحی کام یا مذہبی تنظیموں کے ساتھ بطور والنٹیئر کام کر رہے تھے، ان کے لیے پہلے ہر سال الگ سے کوٹا جاری ہوتا تھا، جس سے منصوبہ بندی مشکل ہو جایا کرتی تھی۔ کبھی سال کے شروع میں جگہ ختم ہو جاتی تھی تو کبھی سال کے آخر تک پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ کتنے لوگ بلائے جا سکتے ہیں۔ نئے اصول سے فائدہ یہ ہوگا کہ فلاحی تنظیمیں، مساجد، چرچ یا وہ ادارے جو دنیا بھر سے نوجوان رضاکار بلاتے ہیں، پہلے سے 3 سال کا واضح پلان بنا سکیں گے کہ کتنے لوگوں کو بلانا ہے، کون سی سرگرمیاں کرنی ہیں، ان کی رہائش اور تربیت کس طرح کرنی ہے۔ اس طرح غیر یقینی صورتحال کم ہوگی اور رضاکارانہ کام زیادہ منظم طریقے سے چل سکے گا۔ پارلیمانی بجٹ کے دوران ایک اور اہم نکتہ اس وقت سامنے آیا جب لیگ پارٹی نے خاندانی ملاپ یعنی فیملی ری یونین کے قوانین کو مزید سخت کرنے کی تجویز پیش کی۔ لوئر ہاؤس نے اس تجویز کو آرڈر آف دی ڈے کے طور پر منظور بھی کر لیا۔ اس تبدیلی کے بعد خاندانی ملاپ کے قواعد یورپی قوانین کے مطابق سخت کیے جائیں گے۔ اب یہ زیادہ تفصیل سے دیکھا جائے گا کہ کون سے رشتہ دار اٹلی آنے کے اہل ہوں گے اور درخواست گزار کی آمدنی کتنی ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ نئے مجوزہ قوانین میں فیملی ری یونین کی درخواست پر فیصلہ کرنے کی مدت بھی 90 دن سے بڑھا کر 150 دن کر دی گئی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اب خاندانوں کو ملنے کے لیے پہلے سے کہیں زیادہ انتظار کرنا پڑے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ قانون غیر ملکیوں خصوصاً پاکستانی کمیونٹی پر کیا اثر ڈال سکتا ہے۔ سب سے پہلے مثبت پہلو یہ ہے کہ ویزا پروسیسنگ میں وقت کی واضح حد بندی سے انتظار کم ہوگا۔ اسی طرح واضح قواعد سے دھوکہ دہی روکنے میں مدد ملے گی۔ کیئر سیکٹر میں جو مخصوص 10,000 پوزیشنز رکھی گئی ہیں وہ عارضی مگر حقیقی موقع فراہم کرتی ہیں، خاص طور پر ان خواتین اور مزدوروں کے لیے جنہوں نے ٹریننگ لے رکھی ہو۔ دوسری طرف منفی پہلو یہ ہے کہ خاندانی ملاپ کے قواعد سخت ہونے سے فیملی ویزے کی پروسیسنگ میں تاخیر سے خاندانوں کو انتظار اور بے یقینی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مزید یہ کہ دستاویزات کی سخت جانچ اور طویل پروسیسنگ امیگریشن ایجنٹس پر زور ڈالے گی کہ وہ درست اور شفاف خدمات فراہم کریں۔ غلط مشورے یا نیم قانونی راستے آپ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ اٹلی کی پارلیمنٹ میں ہوا کیا ہے۔ اٹلی کی پارلیمنٹ کے لوئر ہاؤس نے نومبر 2025 میں حکومت کی جانب سے پیش کیا گیا فلوئیسی ڈکری نمبر 146 منظوری کے پہلے مرحلے میں پاس کر دیا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ غیر قانونی داخلے اور استحصال پر سختی کی جائے، جبکہ جو لوگ قانونی طریقے سے اٹلی آنا اور کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے راستہ زیادہ واضح، تیز اور منظم بنایا جائے۔ اس مسودے پر پہلی ووٹنگ میں 131 ارکان نے حمایت کی، 75 نے مخالفت کی، جبکہ 7 ارکان غیر حاضر رہے۔ یعنی اٹلی کی پارلیمنٹ نے صاف طور پر یہ پیغام دیا کہ حکومت اس قانون کو آگے بڑھانا چاہتی ہے اور اسے باقاعدہ قانون کی شکل دینے میں سنجیدہ ہے۔ مجموعی طور پر حکومت کا مقصد یہ ہے کہ ورک ویزوں کے قانونی راستے مضبوط ہوں، بیرون ملک سے آنے والے مزدوروں کا استحصال رکے اور خاندان کے ساتھ آنے سے متعلق قواعد بھی سخت اور واضح کیے جائیں تاکہ پورا نظام زیادہ شفاف اور قابل اعتماد بن سکے۔ یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ لوئر ہاؤس کی منظوری آخری مرحلہ نہیں ہے۔ فلوئیسی ڈکری کو سینٹ میں بھی منظوری سے گزرنا پڑے گا۔ عام طور پر یہ پورا عمل چند ہفتوں سے لے کر چند ماہ تک جاری رہ سکتا ہے، خاص طور پر اگر اس پر قانونی یا سیاسی اعتراضات آئیں تو تاخیر بھی ممکن ہے۔ اسی لیے آپ کو تازہ ترین خبروں پر نظر رکھنا ہوگی۔ اگر آپ نے اس ویڈیو سے فائدہ اٹھایا تو اسے لائک کریں، شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں جو اٹلی میں مواقع ڈھونڈ رہے ہیں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ اگر آپ کے ذہن میں سوالات ہیں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیے، ہم اس کا جواب تلاش کر کے آپ کو ضرور بتائیں گے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ UK کی سخت امیگریشن پالیسی کے بعد پاکستانیوں کے پاس کون سے 4 آپشنز موجود ہیں تو یہاں کلک کریں۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ نیوزی لینڈ کے 2 سیزنل ویزوں کے لیے آپ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں تو یہاں کلک کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔